अस्सलामुअलैकुम GA न्यूज़ बुलेटिन के साथ मैं हूं जाहिद मिर्ज़ा। सबसे पहले एक नज़र अब तक की खबरों पर। तोशाखाना केस में नवाज शरीफ की जब्त शुदा जायदाद वापस करने का हुक्म दे दिया गया। इस्लामाबाद की एहतसाब अदालत ने तोशाखाना रेफरेंस में मुस्लिम लीग नून के कायद नवाज शरीफ की जायदाद जब्तगी के अहकामात वापस ले लिए हैं। अदालत ने जब्त शुदा जायदाद और असासे वापस करने का हुक्म दे दिया है। एहतसाब अदालत के जज मोहम्मद बशीर ने नवाज शरीफ की जायदाद वापसी के अहकामात जारी किए। अदालत ने नवाज शरीफ की प्रॉपर्टीज़, गाड़ियाँ और बैंक अकाउंट्स वापस करने का हुक्म दिया है। वाज़ेह रहे कि एहतसाब अदालत ने तोशाखाना रेफरेंस में नवाज शरीफ को इश्तिहारी करार देने के बाद जायदाद जब्तगी के अहकामात अक्टूबर 2020 में दिए थे, जिसके बाद नवाज शरीफ की लाहौर में 1650 केनाल से जायद ज़रई अराजी और लग्जरी गाड़ियां भी जब्त की गई थी। पीपल्स पार्टी रहनुमा खुर्शीद शाह का कहना है कि हर सियासी जमात की ख्वाहिश होती है कि वज़ीर आज़म उसका हो, लेकिन अगर किसी को ज़बरदस्ती इक़्तिदार पर बिठाया गया तो मुल्क का नुकसान होगा। लाहौर में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए खुर्शीद शाह का कहना था कि वज़ीर आज़म हाउस आज भी उनके हाथों में है जिनके हाथ में पहले था। उनका कहना था कि सियासी जमातों का इस्तेहकाक है कि वो अलग अलग इलेक्शन लड़ें या इत्तेहाद करके, लेकिन किसी को ज़ोर ज़बरदस्ती लाया गया तो हुकूमत नहीं चलेगी। सिलेक्शन हुई तो मुल्क का फ़ायदा नहीं बल्कि नुकसान होगा। उन्होंने मज़ीद कहा कि दुनिया भर में वोट डालते वक्त किसी की मुदाखलत नहीं होती। पीपल्स पार्टी इल्ज़ाम तराशी की सियासत नहीं करती, हम अवाम के सामने जवाबदेह हैं। इलेक्शन में हमारा घोड़ा अकेला है। माजी में भी पंजाब के अवाम पीपल्स पार्टी पर एतमाद का इजहार कर चुके हैं। एक सवाल के जवाब में साबिक वफाकी वजीर का कहना था कि जेल जाने से सियासतदानों का कद बढ़ जाता है। नवाज शरीफ 4 दिन जेल चले जाते तो उनका कद बढ़ जाता। खुर्शीद शाह का मजीद कहना था कि तरक्की के दावे करने वालों ने मोटरवेज बनाने के अलावा क्या किया है। अगर किसी को ज़बरदस्ती इक़्तिदार में लाया गया तो इससे मुल्क का नुकसान होगा। खबरों के सिलसिले को आगे बढ़ाते हैं और आपको बताएं, मुस्लिम लीग नून के मरकजी रहनुमा सेनेटर इसहाक डार ने निगरान हुकूमत से मुतालबा किया है कि दहशतगर्दी के मामले पर इन कैमरा ब्रीफिंग दी जाए। सेनेट इजलास में इजहार ख्याल करते हुए इसहाक डार का कहना था कि हम माजी में दहशत गर्दों के खिलाफ मायने खैज एक्शन नहीं ले सके। ज़रबे अज़ब का फैसला नवाज शरीफ हुकूमत में हुआ। सन 2013 के बाद दहशत गर्द कार्रवाइयों में कमी आई, लेकिन फिर सन 2018 के बाद पॉलिसी में तब्दीली आई। इसहाक डार का कहना था कि अफगानिस्तान में तालिबान की हुकूमत आई तो हमारे जिम्मेदारान वहाँ पहुँचे। काबुल में अंडरस्टैंडिंग के तहत सैकड़ों सख्त गिर दहशत गर्दों को पाकिस्तानी जेलों से रिहा किया गया। उन्होंने कहा कि हमने पॉलिसी पर यू टर्न लिया और सख्त दहशत गर्दों की रिहाई के बाद मुल्क में दहशत गर्दी में इजाफा। सेनेटर इसहाक डार का मजीद कहना था कि निगरान हुकूमत दहशत गर्दी पर इन कैमरा ब्रीफिंग दे। अगर कोई कहे कि दहशत गर्दों के खिलाफ कार्रवाई में ठहर जाएं, 8 फरवरी का इंतज़ार करें, तो ऐसी चीज़ों पर इंतज़ार नहीं होता। इजरायली फौज ने एक बार फिर हस्पतालों पर हमले कर दिए। अल-कुद्स, शिफा और अल-ऊदा हस्पताल पर बम बरसा दिए। फ़लस्तीनी हिलाल अहमर के मुताबिक इजराइल ने तल अल हवा के इलाके में अल-कुद्स हस्पताल के अतराफ शदीद बमबारी की। हस्पताल में अमला, मरीज़ और 14,000 से ज़ायद बेघर अफराद मौजूद हैं। डायरेक्टर अल-ऊदा हस्पताल ने कहा कि हस्पताल पर बमबारी से स्टाफ ज़ख्मी और हस्पताल की सहूलियात को काफ़ी नुकसान पहुँचा है। हमें तिब्बी खदमात की फराहमी जारी रखने में बड़ी मुश्किलात का सामना है। खलीजी मीडिया के मुताबिक अल-शिफा जनरल हस्पताल के डायरेक्टर का कहना है कि जुमे को अल-शिफा हस्पताल पर इजरायली बमबारी से कम 6 अफराद शहीद हुए, जिनमें एक बच्चा भी शामिल है। फ़लस्तीनी मीडिया का कहना है कि नाबलुस के मशरिक में अस्कर कैंप में फ़लस्तीनी मज़ाहमतकारों का काबिज़ फ़ौज से तसादुम हुआ। काबिज़ इजरायली फ़ौज ने रामल्ला के शुमाल अल जज़ा जोन में कैंप पर धावा बोला। मज़ाहमतकारों ने काबिज़ इजरायली अफवाज को धमाका खेज़ मवाद से निशाना बनाया। काबिज़ फ़ौज ने बैतुल्लहम में अद्दा कैंप पर धावा बोला। फ़लस्तीनी मीडिया के मुताबिक मुतअद्दिद ज़ख्मी इंडोनेशिया हस्पताल पहुँचे, लेकिन इजरायली फ़ौजी तैयारों ने इंडोनेशिया के हस्पताल के अतराफ भी खूब बमबारी की, जबकि इंडोनेशिया के हस्पताल के सामने रिहायशी अपार्टमेंट्स को भी निशाना बनाया गया। खलीज ताउन कौंसिल GCC की रियासतों के वज़राए दाखिला ने तमाम रुकन ममालिक के लिए मुश्तरका सयाहती वीज़ा मुतारिफ़ करवाने की मंजूरी दे दी।
سعودی خبر رساں ادارے کے مطابق عمان کے دارالحکومت مسقط میں منعقدہ وزرائے داخلہ کے 40ویں اجلاس میں جی سی سی کے سیکرٹری جنرل جاسم البدیوی نے کہا کہ اس سیاحتی ویزا اسکیم کو ایک مخصوص مدت کے اندر لاگو کیا جائے گا۔ جاسم البدیوی نے اس اہم قدم کو خلیجی ریاستوں کے درمیان بڑھتے ہوئے تعاون کی واضح علامت قرار دیا ہے۔ اجلاس میں رکن ریاستوں میں ٹریفک کی خلاف ورزیوں کے ریکارڈ پر مشتمل مشترکہ الیکٹرانک نظام کی بھی منظوری دی گئی ہے۔ وزراء نے منشیات سے مشترکہ طور پر نمٹنے کے لیے حکمت عملی تیار کرنے کی بھی ہدایت کی اور سیکیورٹی سے متعلق آگاہی مہم کا جائزہ لیا۔ سیکرٹری جنرل نے مزید کہا کہ جی سی سی ممالک کی سلامتی کے امور پر نمایاں پیش رفت کو علاقائی اور بین الاقوامی سطح پر سراہا گیا ہے۔ جی سی سی کے سیکرٹری جنرل نے کہا کہ قومی سلامتی کو یقین بنانے میں کامیابی حاصل کرنا اور خطے کی ترقی میں رکاوٹ بننے والے کسی بھی خطرے کی روک تھام کو یقینی بنانا ضروری ہے۔ انہوں نے خلیجی ممالک میں کمیونٹیز کو غیر قانونی منشیات کے پھیلاؤ کے خطرے کی نشاندہی کی اور اس مسئلے سے نمٹنے کے لیے خطے میں چلائی گئی کئی قومی مہموں کی تعریف بھی کی۔ انہوں نے کہا کہ ایک متحد حکمت عملی کے تحت خلیجی ممالک کے نوجوانوں میں منشیات کے پھیلاؤ کا مقابلہ کرنے کے لیے مشترکہ جنگ میں مل کر کام کرنے کی اشد ضرورت ہے، جو تمام محاذوں یعنی روک تھام، کنٹرول اور علاج پر توجہ مرکوز کر کے حاصل کی جا سکتی ہے۔ ایک ہلکا سا فمبل ہے، لاسٹ میں دیکھ لینا۔ خبر شامل کرتے ہیں اور آپ کو بتائیں، امریکی ریاست نیو یارک کے ماہر سرجنز نے دنیا کی تاریخ میں پہلی مرتبہ آنکھ کا کامیاب ٹرانسپلانٹ کر دیا ہے۔ برطانوی خبر رساں ادارے کے مطابق آن جیمز نامی شخص کی ایک آنکھ کی سرجری کی گئی۔ آن جیمز کو سن 2021 میں کام کے دوران ہائی وولٹیج کرنٹ لگا تھا، جس وجہ سے اس کی ایک آنکھ ضائع ہو گئی تھی اور ساتھ ہی چہرے کے ایک حصے کے نقوش بھی شدید خراب ہو گئے تھے۔ میڈیا رپورٹس کے مطابق رواں سال آن جیمز کے چہرے سمیت آنکھ کی سرجری کی گئی، جس میں 21 گھنٹے کا وقت لگا، اور اس سرجری میں 140 ہیلتھ کیئر پروفیشنلز نے ماہرانہ خدمات انجام دیں۔ نیو یارک لینگوین ہیلتھ کے سرجن نے اپنے انٹرویو میں بتایا کہ یہ دنیا میں اپنی نوعیت کی پہلی آنکھ کی سرجری ہونے کی وجہ سے انتہائی پیچیدہ سرجری تھی۔ کامیاب سرجری کے بعد آن جیمز کی صحت میں بہتری آ رہی ہے، تاہم یہ نہیں کہا جا سکتا کہ ان کی بینائی واپس آئے گی یا نہیں۔ اور اب ایک نظر جی اے اسپورٹس پر۔ انگلینڈ کے خلاف میچ میں رن ریٹ کے پیچھے جائیں گے، بابر اعظم نے کرکٹ شائقین کو تسلی دے دی۔ قومی ٹیم کے کپتان بابر اعظم نے کہا ہے کہ ہمارے ذہن میں نیٹ رن ریٹ کا پلان ہے، اس کے پیچھے جائیں گے اور پوری پلاننگ ہے کہ 10 اوور کیسے کھیلنا ہے، بعد میں کیا کھیلنا ہے، جبکہ اگر فخر زمان 20 یا 30 اوور کھیل گیا تو ہم مطلوبہ رن ریٹ حاصل کر سکتے ہیں۔ انگلینڈ سے میچ سے قبل پریس کانفرنس میں بابر نے اپنی کپتانی کے مستقبل کے سوال پر کہا کہ ابھی میرا فوکس اگلے میچ پر ہے، کپتانی کے مستقبل کا بعد میں دیکھیں گے۔ انہوں نے مزید کہا کہ پچھلے 3 سال سے میں ہی پرفارم کر رہا تھا، کپتانی بھی کر رہا تھا، مجھے نہیں لگتا کہ مجھ پر کوئی پریشر ہے۔ ٹیم کا فیصلہ کوچز اور کپتان کا ہوتا ہے، لیکن اگر کسی نے مشورہ دینا ہے تو نمبر سب کے پاس ہے۔ ٹی وی پر بیٹھ کر بات کرنا آسان ہے۔ قومی ٹیم کے کپتان کا مزید کہنا تھا کہ میری کارکردگی ایسی نہیں کہ لوگ کہیں کہ مجھ پر پریشر ہے، میرا ہدف تھا کہ بطور بیٹر اچھا فنش کروں، چاہتا تھا کہ ٹیم کو جتوانے کی بھرپور کوشش کروں۔ صورتحال کے مطابق بیٹنگ کرتا ہوں، اس کے حساب سے پلان کرتے ہیں۔ کبھی کبھار کنڈیشنز فیور نہیں کرتی کہ کھل کر کھیلیں، یہاں ہر وینیو پر مختلف کنڈیشنز ہیں۔ ہم پہلی بار بھارت آئے ہیں، ہمیں کنڈیشنز کا اندازہ نہیں تھا، میں مانتا ہوں کہ توقعات کے مطابق پرفارم نہیں کر سکا۔ اور اب ایک نظر جی اے انٹرٹینمنٹ پر۔ پاکستانی اداکارہ فضا علی کا کہنا ہے کہ علیحدگی کے باوجود وہ سابق شوہر فواد کی کوئی برائی برداشت نہیں کریں گی۔ اداکارہ فضا علی حال ہی میں ایک نجی شو کی مہمان بنی تھیں، جس دوران انہوں نے اپنی ناکام ازدواجی زندگی کے کچھ پہلوؤں پر بات کی۔ انہوں نے بتایا کہ میں نے بیٹی کی پیدائش کے تیسرے روز سے ہی کام کرنا شروع کر دیا تھا اور جب سے روزانہ باقاعدگی سے شوٹ پر ہوتی ہوں، لیکن سیٹ پر کئی لوگوں کا رویہ ناگوار گزرتا تھا اور کچھ لوگوں کی وجہ سے تو ڈراماز سے کنارہ کشی بھی اختیار کرنی پڑی۔ فضا علی نے کہا کہ میں نے شوبز سے کنارہ کشی سابق شوہر فواد کی
کی وجہ سے کی کیونکہ علیحدگی کے بعد جب میں کام کے لیے سیٹ پر آتی تھی تو لوگ مجھ سے ہمدردی کے اظہار کے لیے فواد کی برائیاں کرتے تھے. ان میں وہ لوگ بھی شامل تھے جو فواد کے دوست تھے، لیکن یہ سب مجھے پسند نہیں تھا. نہ ہی مجھ سے فواد کی کوئی برائی برداشت ہوتی تھی، جس کی وجہ سے میں نے ڈراماز میں کام کرنا بھی چھوڑ دیا تھا. فضا علی کا کہنا تھا کہ آپ اس شخص کی برائی نہیں سن سکتے جس نے آپ کے ساتھ کچھ برا کیا ہی نہ ہو. سابق شوہر نے کبھی مجھے مارا نہ پیٹا، نہ ہی کبھی گالم گلوچ کی. انہیں پتہ ہی نہیں تھا کہ گالی ہوتی کیا ہے. وہ بہت اچھے انسان ہیں. خیال رہے کہ فضا علی نے سن 2007 میں فواد فاروق سے شادی کی تھی اور دونوں کی ایک بیٹی ہے. نیوز روم سے فی الوقت اتنا ہی. مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے GA نیوز نیٹ ورک. ہمارے ساتھ رہیے. جیو، سچ کے سنگ.